السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ دوستو، 100 روپے والے پرائز بانڈ کا رزلٹ آ چکا ہے۔ آج 15 مئی 2024 ہے اور 100 روپے والے پرائز بانڈ کا رزلٹ نمبر 46 ہے۔ 15 مئی 2024 لاہور میں یہ پرائز بانڈ قراندازی یعنی ہوئی ہے۔ اس کو اب یہاں پہ رپورٹ کرنا چاہوں گا۔ پہلا انعام جیتنے والا جو پرائز بانڈ نمبر ہے، خوش نصیب یہ نمبر ہے، اس کا نمبر آپ نوٹ کریں، 22982 یعنی 22982 یہ نمبر ہے۔ اور اس کے ساتھ جو دوسرا انعام جیتنے والے خوش نصیب ہیں، یہاں پہ آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہوں گا، جو پہلا پرائز بانڈ نمبر ہے وہ ہے 392438۔ اس میں جو دوسرا خوش نصیب نمبر ہے وہ ہے 180042 یعنی 1800 کہہ سکتے ہیں، 1842 ساتھ۔ اور اس کے ساتھ جو تیسرا خوش نصیب نمبر ہے وہ ہے 184679 یعنی 1846۔ دوسرا انعام جیتنے والے، تیسرے انعام کا رزلٹ دوستو جیسے آئے گا ہم اپنی ویب سائٹ کے اوپر بھی شیئر کر دیں گے، ڈسکرپشن میں میں لنک دے رہا ہوں، اس کو آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ دوستو یہ تازہ ترین اپ ڈیٹ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، جیسے مکمل رزلٹس آتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔